फरहीन आनी की समझ में ये दोनों मियाँ बीवी नहीं आ रहे थे। वो गुज़िश्ता 3 दिन से उनके साथ थी, पर उन्हें अभी तक ये पता नहीं चला था कि मामला कहाँ तक पहुँचा है। जहाँ निशा को देखकर उन्हें अपनी बदतरीन खदशात दुरुस्त होते लगते थे, वहीं बिलावल के पास भाऊ जब वो उसे खुद छोड़ने आया था उनकी नफ़ी करते थे। निशु, आज तो मुझे बता ही दो क्या हुआ है, मेरा दिल दहला जा रहा है गुड़िया। वही हुआ है जो ऐसी बेजोड़ शादियों में होता है। उसने आह भरते बिलावल से होने वाली गुफ्तगू मनोमन सुना दी थी। ओह, वो अब समझी थी, यानी बिलावल चौधरी अपना केस मजबूत कर रहा है, साबित करके कि वो परफेक्ट है। वो ढील देकर रस्सी मुकम्मल तौर पर खींचने की तैयारी में है, पर उसके बाद उनके रिश्ते में क्या बचेगा ढांचा। मैंने तुम्हें इतनी बार कहा निशु के ये आखिरी ऑप्शन होता है, तुम क्यों उसे पहला ऑप्शन रखती हो। देखो, बच्चे नूरुलैन का तो सोचो ना। यू हैव टू टेक मदरहुड सीरियसली। उनकी बात पर वो भड़क ही गई थी। मैं औलाद को सीरियसली नहीं ले रही। वो शख्स अपनी गद्दी के लिए मेरी बेटी की ज़िंदगी के फैसले कर रहा है और आप भी मुझे समझा रही हैं। उन्होंने डिस्कस तक ना किया मुझसे, मेरा हक नहीं है औलाद पर। वो हाइपर हो रही थी जब आनी ने उसके कंधों से पकड़ते तसल्ली देने के अंदाज में सहलाते उसे सोफे पर बिठाया था। है, बिल्कुल है, उस पर एहतजाज करने का, आवाज़ उठाने का बिल्कुल हक है, पर क्या सब घर के ड्राइंग रूम में बड़ों की मौजूदगी में नहीं हो सकता? कौन जाता है सीधा कोर्ट? अरे अब तो अंग्रेज़ भी पहले मैरिज काउंसलिंग के लिए जाते हैं। हमारे यहाँ मसला ये है कि शादी बचाने को बच्चा कर लेते हैं, या एक फरीक मुकम्मल तौर पर खामोश हो जाता है। अरे ज़रा एक दूसरे को थोड़ा वक्त तो दो। साथ रहकर देख लिया तो अलग रहकर भी देखो, फिर बताओ कि ज़्यादा मुश्किल है साथ या अलहदगी। मैं अब ये कभी ना करती, पर मैं नूरुलैन पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकूंगी। मेरी बेटी की ज़िंदगी का फैसला ऐसे चुटकियों में कर दिया, मुझे मक्खन में से बाल की तरह बाहर निकाल दिया। आप नहीं समझ सकती मेरी अजियत। उसकी बात पर वो अफसोस से मुस्कुराई थी। ना शोना, समझ सकती हूँ। 1 साल पहले इसी अजियत से गुजरी थी जब फोन पर तुम्हारी शादी की इत्तला मिली थी। मेरी जिंदगी में औलाद की कमी तो तुमसे पूरी हुई थी, पर तुम्हारी जिंदगी के इतने बड़े फैसले में मैं कहाँ थी। तुमने हमदर्दी, बेवकूफ़ी या जज्बानियत में आकर अंधे कुएं में छलांग लगा दी। मैं किस तरह कनाडा से यहाँ आई थी मैं जानती हूँ। बहुत खफा थी तुमसे। तुम कैसे मेरी उम्र भर की मेहनत को किसी और की औलाद के ऊपर वार गई थी। पर क्या करूं, आई टेक मदरहुड वेरी सीरियसली। माँ नहीं देख पाती ना अकड़, खुसूसन औलाद को। वो उसके माथे पर लब रखते आंसू पूछते बोली थी, आई एम विद यू बेटा, पर ये तुम्हारी जिंदगी बहुत ज़रूरी है। इसे हड़बड़ी में फैसले नहीं करते, ना शादी का ना अलहदगी का। टेक योर टाइम, सोचो पहले अच्छे से। तलाक शुड बी द लास्ट ऑप्शन, नॉट फर्स्ट। आई एम सॉरी, तब मैंने वाकई गलत किया आपके साथ, अपने साथ, उन लोगों के लिए जो मुझे पलट कर पूछने ना आए। पर मैं ये सब भी करती तब आपको लगता है बिलावल मुझे छोड़ देते। कितने जिद्दी हैं वो सफाइयाँ दे रही थी। निशु, ये मत सोचा करो वो ये कर देता वो कर देता, इस तरह तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। उसने ये किया नहीं ना, ये ध्यान में रखो। आपको लगता है वो शराफत से बैठ जाते? वो दूबदू बोली, जो हुआ ही नहीं है उसके तनाजर में क्यों सोचना। वो सवाल के बदले सवाल कर गई थी। टेक योर टाइम बेटा, सोच समझ कर करना जो करना है। वो उसे सोचने के लिए बहुत कुछ दे गई थी। निशा ने सर हाथों में पकड़ लिया था। वो उठकर थके माथे कदमों से अपने कमरे में आई थी। उसके बगैर रहकर सोचो, क्या रह सकती हो? आनी की आवाज कानों में गूंजी थी। उसने सोई हुई नूरुलैन को देखा था।
جس کے نقش اس پر تھے، اس کے جیسی آنکھیں، لب وہی کتابی چہرہ، پر رنگت اس کی درمیانی تھی، نہ باپ کے جیسی سفید نہ ماں جیسی سلونی۔ میری بیٹی، اس نے اس کی تھوڑی چومی تھی۔ اس کا نقش تم پر ہے حورین، پر اگر غور سے دیکھو تو اس کی کھڑی ناک بالکل مجھ پر گئی ہے۔ کبھی بلاول کا کہا گیا جملہ اس کے کانوں میں گونجا تھا۔ غرور سے ابری ہوئی ناک، اس نے ناک چڑھا کر بولا تھا۔ اس کے دل کو کچھ عجیب سا احساس ہوا۔ اب یہ مت کہنا کہ ایک دن کی بات ہے، 1 صدی لگے گی مجھے۔ اس کی آواز نے پھر اس کے ذہن کے پردوں میں دستک دی تھی۔ 3 دن ہو گئے، ایک دن کو 1 صدی ماننے والے نے کال تو دور، مسڈ کال بھی نہ بھیجی۔ بس افسانوی باتیں، جھوٹے محبت کے قصے، چند خوبصورت پل۔ اس نے موبائل اٹھایا تھا، پر ہر چیز سے اچاٹتا۔ بستر پر سر رکھتے اس نے اس مضبوط بازو کو نہ چاہتے ہوئے بھی مس کیا تھا۔ وہ خالی نظروں سے اپنے برابر والی جگہ کو دیکھ رہا تھا۔ میں اپنی سائڈ کے بارے میں بہت پوزیسو ہوں، آپ روز جگہ بدل لیتے ہیں۔ اس کی چڑی ہوئی آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ وہ چڑھتے وقت ناک چڑھا کر بات کرتی، بہت کیوٹ لگتی تھی، اور وہ ہر بار صرف یہی دیکھنے کو اسے جانتے بوجھتے تنگ کرتا تھا۔ تمہیں تو میری یاد بھی نہیں آ رہی ہوگی، محض 3 دن ہی تو ہوئے ہیں تمہاری نظر میں۔ ایک میرا دل ہی عزت نفس بھلا کر بیٹھا ہے۔ اس نے سوچتے دوسری طرف کروٹ بدلی تھی۔ سارا دن پنچایت میں، گاؤں کے مسائل میں نکل جاتا تھا، پر گھر تو آنا ہی ہوتا تھا جو اس کے بنا کاٹنے کو دوڑ رہا تھا۔ وہ تنگ آ کر باہر نکلا تھا اور بالکنی میں جا کر کھڑا ہوا تھا جب کسی نے پیچھے سے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ اتنا بوجھ اکیلے مت اٹھائے، تھک جائیں گے، وہ اس کے برابر کھڑے ہوتے بولا تھا۔ تم واپس نہیں گئے شاہزیب؟ اسے حیرت ہوئی تھی۔ نہیں، بس چھٹیاں تھی، سوچا رک جاؤں۔ میں تھک گیا حویلی سے، اپنے اصل سے بھاگ کر چاچو، وہ سر جھٹکتے بولا تھا۔ آپ نہیں تھکے؟ اس کے سوال پر بلاول چونکا تھا۔ آپ کو یاد ہے جب میں نے بچپن میں لوگوں سے یہ سن کر آپ کے پاس آتا تھا کہ میں تو آؤٹ سائیڈر ہوں، گندا خون ہوں، حویلی کا وارث نہیں ہوں، تو آپ تسلیاں دیتے تھے کہ جب آپ سردار ہوں گے تو کوئی یہ جرت نہیں کرے گا۔ آپ کے روب کی وجہ سے یہ حویلی میں ہونا کم ہو گیا، پر اس کا وجود، اس حسب نسب کا غرور ابھی بھی ہے، جڑیں پکڑے ہیں۔ نور چچی کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ سب اسی غرور کا نتیجہ تھا۔ یہی دشمنی اور خون خرابے روکنے کو یاسمین چچی کی شادی ہوئی تھی۔ نتیجہ دیکھا نا سب نے، کیا دشمنی ختم ہو گئی، کیا مسائل ختم ہو گئے۔ کب تک یہ ونی یہ شادیاں کرتے، یہ سائیکل چلائیں گے۔ آج نورالعین اور سبھی ہیں، کل کوئی اور ہوگا۔ فائدہ کیا ہو رہا ہے؟ سکون میں تو ویسے بھی نہیں۔ ہم دیکھے کتنی وحشت ٹپکتی ہے اس حویلی کے در و دیوار سے۔ میں یہ سب سمجھتا ہوں، زیب اپنی اولاد کی فکر تم سے زیادہ ہے مجھ پر۔ قبیلوں کی جنگیں اتنی آرام سے سلجھتی تو کیا بات ہوتی۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں چاچو، یہ جنگیں سلجھنے ہی نہیں ہے، پر بات ان کا ٹیمپرری حل نکلتا ہے۔ آپ دادی بیگم کو دیکھیے، بدلے میں آئی عورت کیوں اپنے دشمنوں کی نسل کی کھیرکواہ بننا چاہے گی۔ زیب سبھی میرا بھتیجا ہے، میں نہیں چاہتا وہ یہ آؤٹ سائیڈر والا تانا سہے۔ تمہیں تو بچا نہیں سکا، پر اسے بچانا چاہتا ہوں۔ پھر ایک اکلوتی بیٹی ہے، میری منت و مرادوں سے حاصل ہوئی، وہ میرے پاس رہے گی، پر وہ جانے کیوں آج کسی قطار سس کرنا چاہ رہا تھا۔ سبھی آپ کا بھتیجا ہے نا؟ ثانیہ بھابی، ارے اعظم بھائی کی بیگم کا رشتہ بھی بچپن میں ہوا تھا۔ اس نے بتایا تو بلاول متوجہ ہوا اور اسے قصے سے لائم تھا۔ شاہزیب اب اسے شہریار کے نیچ پن کی داستان سنا رہا تھا جو اسے نوال نے بتائی تھی جب نور نے انہیں اس منگنی والی بات کا بتایا تھا۔ آپ سوچ لیں، آپ بتائیں گے نہیں، پر میں جانتا ہوں چچی کے جانے میں یہی مدعا پوشیدہ ہے، اور میں ان کو حق پر سمجھتا ہوں۔ ان کا طریقہ شاید غلط ہو، پر وجہ درست ہے۔ وہ عورت
जो दूसरों के बच्चों के लिए गांव वालों से जलील होकर भी यहाँ उन बच्चों के हुकूक के लिए लड़ी थी जो किसी और को कम उम्री में चाइल्ड ब्रांड बनने से बचाने के लिए वनी हो गई थी। माना कि आपने उन्हें इज्जत और एहतराम दिया, वनी के टाइटल को उन पर लगने नहीं दिया, पर क्या एक पल को हम उस औरत के नजरिए से सोच सकते हैं जो जानते बूझते खड्डे में खुद गिरी थी दूसरों के लिए? आज ये उनकी बेटी का मामला है। पता नहीं हम क्यों शादियां बचाने के लिए बच्चे करते हैं। मुझे देख लें, सुना है माँ ने मिन्नतों से मांगा था। अब तो हंसी आती है। बस फिर ऐसी शादियां तो शायद बच जाती हैं। बच्चे नहीं बचते। पेरेंटहुड बहुत लाइटली लेते हैं हम। वो काफी कुछ बोल गया था। ये पहली बार था जब बिलावल को किसी ने इतने सच एक साथ बोले थे, पर उसे बुरा नहीं लगा था। अना की चादर के आगे छेद हो रहे थे। जेब वो जाते जाते पलटा था। जी कुछ नहीं, बिलावल ने फिर लब भेज लिए थे। शाहजेब ने अब बाकायदा दौड़ लगाई थी। बेटा जेबी, ज्यादा ही बोल गया तू। मम्मा, सभी को बेबी नूर देखनी है। सभी ने सुबह से कोई 50 बार हर फर्द के पास दरख्वास्त पेश की थी। बेबी अभी नानी के घर है, वो थोड़े दिनों में आएगी। नूर ने उसे समझाना चाहा। सभी को नानी घर ले जाओ। मम्मा, सभी की नानी कहाँ है? अब नया पिटारा खुला था। मम्मा ने बताया था ना आपको, वो अल्लाह के पास हैं। उसने उसका सर सहलाया था। तभी उनकी बातें सुनता आलम भी चलकर उस तक आया था। अच्छा एक काम करो, बेबी नूर को लाना है। उसने उसको उकसाया। यश, तो फिर ताया अब्बू से जिद करो। आलम ने उसके गाल खींचे थे। मैं ताया अब्बू को बोलूं था बेबी नूर के साथ 2 बेबी और लाएं, सभी बेबीज के साथ खेलेगा। उसकी बात पर जहां नूर सुर्ख हुई थी वहीं आलम का कहका छूटा था। नहीं सभी, बस बेबी नूर का पूछना। वो घबरा कर उसे समझा रही थी। हाँ मम्मा, सही कह रही हैं। उनसे बेबी नूर का पूछना। बाकी के 2 बेबीज की फिक्र ना करो, पापा सभी की फरमाइश जरूर पूरी करेंगे। उसने कहा तो सभी तो खुशी खुशी भागा था, जबकि नूर ने सॉफ्ट सा किशन उसके जाने पुछाला था, जिस पर वो और कहका लगा रहा था। आजम ने मुकम्मल उससे बातचीत बंद रखी थी, पर शेरियार पर केस वो कर चुका था। वो उसे ऐसे ही बख्शने वाला नहीं था। आज जब वो उठा तो वो कमरे से गायब थी। वो कितने ही दिनों से उसे मना रही थी, पर वो हनूज गुस्से था और हक पे था। उसी ने बेदिली से जॉगिंग कपड़े निकाले थे। वो हस्बे मामूल अपने मखसूस हुलिये में जॉगिंग ट्रैक पर दौड़ रहा था जब किसी लड़की ने उसके साथ आकर दौड़ना शुरू कर दिया था। ब्लैक लंबे बाल पोनी में कसे वो बमुश्किल उसकी स्पीड को मैच कर रही थी। बस बहुत दौड़ लिया, अब बैठ जाते हैं। हाँ, मुझ पर एहसान किया है। जॉगिंग पर आकर रोज उठाता हूँ तो सोई रहती हैं मैडम। वैसे आप सोच रहे होंगे ना मैं कैसे उठ गई। बस मैंने कल ही सोचा कि जो आप रोज रोज पार्क जाते हैं तो कहीं ऐसा ना हो मैं आपसे 4 साल बड़ी बेलगना शुरू हो जाऊं। सो अब से मैं भी आपको कंपनी दूंगी। गोके वो बात कर नहीं रहा था, पर से खुद से बात निकल रही थी। पिछले कई दिनों से यही मामूल था। अब भी वो उसे नजरअंदाज करता उठा था। जब वो उसके पीछे उठी पर अचानक से दोबारा चकरा कर गिर गई थी। आजम रुकें, उसने हाँफते बोला था। वो जो बेजारी से पलटा था अब के बिजली की तेजी से उस तक आया था। उफ यार, तुमको क्या जरूरत थी मेरी स्पीड मैच करने की। अच्छा चलो ये पियो थोड़ा सा। उसने पानी की बोतल उसके लबों से लगाई थी। फिर जब वो कदरे संभली तो वो तशवीश से उसके बराबर बैठा था। चलो डॉक्टर के पास चलते हैं। शाबाश, गेट अप। आई डोंट थिंक सो कि उसकी ज़रूरत है। वो बोली तो उसका पारा मजीद बढ़ गया। आर यू इन योर सेंस सानी? क्यों ज़रूरत नहीं है? क्योंकि आई थिंक वी आर सून गोइंग बेबी पेरेंट्स। वो बोली तो पहले तो हक्का बक्का रह गया था, फिर गोया खुशी से हंस पड़ा। ओ माय गॉड, कितनी ओवर ड्रामेटिक हो तुम यार। वो सब नाराज़गी बुलाते उसे छेड़ रहा था।
एक्सक्यूज मी, असली चक्कर आ रहे थे मुझे, स्पीड देखी थी अपनी। हाँ तो तुम भी अजीब हो, मतलब लग रहा है फिर भी रिस्क लेकर स्टंट करने हैं। और व्हाट डू यू मीन, मैं डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है? ऑफ कोर्स है, चलो बस। आज वो उसे साथ लेता फिक्रमंदी से बोला था। सानिया ने मुस्कुराकर उसे देखा। गाड़ी में बैठते वो उसे ऐसे ही निशावर होते देख रही थी। क्या यार, क्या हो गया? वो थोड़ा सा ब्लश कर गया। ओ माय गॉड, यू आर ब्लशिंग आजम। वो हंसी थी। अब दोनों ने रास्ते भर यूं ही एक दूसरे को तंग करना था। बिलावल को यास्मीन का फोन आया था। उनके निकाह की डेट फिक्स थी। वो उसे और निशु को मदऊ कर रही थी। मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर तुम और निशा आओगे। सच कहूँ तो मुझे पहले डर लगा था कि जाने तुम कैसे रिएक्ट करो, पर थैंक्स अलॉट कि तुमने बात को समझा। उनकी बात सुनकर वो हंसा था, टूटी हुई सी हंसी। आप अकेली नहीं हैं जो मुझे गलत समझें। एनीवे, मैं ज़रूर आऊँगा। मैं नहीं चलूँ, हम आएंगे, यास्मीन ने टोका था। उनसे बात करके वो अपनी रॉकिंग चेयर पर बैठा था। पहले आलम ने नूर का मिल जाना छुपाया, शाहजेब ने नवाल और अलवीना से मिलना छुपाया। अब वो अपनी असिस्टेंट कॉमेडी उससे छुपा रहा था, पर उसकी क्लिप्स वायरल हो चुकी थी। पर निशा ने गलत समझा। अब यास्मीन डर रही थी। उसे खुद पर हंसी आई थी। जिन लोगों से मोहब्बत के वो दावे करता था, वो कोई ना कोई बात को लेकर उससे खौफजदा रहते थे। उसने सर झटकते निशा का नंबर मिलाया था, जाने उठाए भी या नहीं। उसका एक एक उज़ू कान बन गया था। कितने दिन बाद वो उसकी आवाज़ सुनने वाला था। जब स्पीकर पर उसकी मधुर आवाज़ गूंजी थी, बिलावल के दिल को रेस लग गई थी। वो नूरुलैन को चेंज कराते मुड़ी थी जब फ़ोन बजा था। पहले तो उसे यकीन ही ना आया। आ गया याद आपको? दिल बेवकूफ़ाना शिकवे कर रहा था। उसने झट से फ़ोन उठाया था। वो क्या कहेंगे, धमकाएंगे, मनाएंगे, क्या क्या बात करेंगे। काश काश कोई मौजज़ा हो। हम घर में भी तो बात कर सकते हैं ना, क्यों तमाशा लगाएं? पर अगर ये मैंने कहा तो उसका मतलब होगा सरेंडर हमेशा के लिए। वो अजीब धरे ख्यालात का शिकार थी। आनी की बात सही थी, दूर रहकर अंदाज़ा हो ही जाता है कि सामने वाला कितना ज़रूरी है। उसने धड़कते दिल से फ़ोन कान से लगाया था। वो गहरी सोच में थी। 2 दिन बाद यास्मीन का निकाह था। फरीद साहब के साथ उन्होंने उसे मदऊ किया था, बिलावल के साथ। वो तज़बज़ब में थी, जाए कि ना जाए। तभी शाहजेब का फ़ोन आया था। उसने बेदिली से फ़ोन उठाया था। वो पहले भी 2 बार फ़ोन करके चाचू नामा सुना गया था। हाँ बोलो, सुनाओ। चाचू की अजमत की दास्तान पार्ट 3। वो हाल एवाल के बाद सीधे मुद्दे पर आई थी। चाची आप कितनी स्मार्ट हैं यार, लकी हैं मेरे चाचू। वो मज़े से बोला था। जेबी, मैं इस वक्त मसरूफ़ हूँ। ऑलरेडी तुम्हारे चाचू मेरा खून खोला चुके हैं। चाची प्लीज़, जस्ट एक बात, आप जो मामला समझी हैं ना, वो अपोजिट है रियलिटी के। उस दिन भी बात आधी रह गई थी। क्या मतलब? उलझी उलझी आवाज़ पर शाहजेब के हौसले बढ़े थे। आपने उस दिन क्या सुना था, पहले ये बताएं। उसकी बात और सवाल निशा को हकीके वाले इवेंट पर ले गया था, जब बिलावल के अपने सर पर बम फोड़ने के बाद वो बोलाई फिरती उसे पे ढूंढती मर्दान खाने की तरफ आई थी। यह उसकी बेटी का मामला था। वो सब्र नहीं कर सकती थी, पर दिल के कहीं अंदर वो मुतमईन भी थी, ये सोचकर के बिलावल चौधरी उस पर और अपनी बेटी पर जान देता है। शायद कोई ऐसी बात हो जिससे उसमें ही बच्चों की हमारी बेहतरी हो। पर उसके कदम बिलावल की और आलम की आवाज़ों पर थम गए थे। किसी की बातें चोरी छुपे सुनना गलत है, पर वो फिर भी ये गलती कर बैठी। तुमने बात कर ली? बिलावल गालिबन नूर से बात करने के बारे में पूछ रहा था। ऑफ कोर्स भाई, नूर परेशान हुई थी, बट वो समझ जाएगी, नो इश्यूज। फिर आलम रुका था झिझक कर। भाई भाभी मैं वो कह ना सका कि भाभी कैसे मानेगी। ये इतना अहम नहीं है कि कौन मानेगा कौन नहीं। ये ज़रूरी है कि हमारे पास सरदार के लिए कोई मजबूत रिश्ते से बंधा उम्मीदवार हो। ये तो मानना ही पड़ेगा। खानदान की इज्जत
اور بقا کا معاملہ ہے. برسوں سے یہ سرداری قربانیاں ہی مانگتی ہیں. قربانیاں پر ملتی ہیں. وہ اپنے مخصوص سرد و سپاٹ انداز میں کہہ کر عالم کے ساتھ آگے بڑھ گیا تھا. یہ جانے بغیر کہ پیچھے کھڑی اس کی بیوی کا دل چھنی کے ساتھ ٹوٹ کر ٹکڑوں میں بٹا تھا. ساتھ ہی وہ مان جو نورالعین کی پیدائش کے بعد اسے بلاور پر ہونے لگا تھا. او یار، یہ چاچو بھی نا. ریلیکس چاچی، دیکھیں، گہری سانس لیں. میں سمجھ گیا. میری کل ہی اس مدعے پر چاچو سے بات ہوئی ہے اور قسم لے لیں وہ صرف سرداری کا نہیں سوچ رہے، بلکہ یہ فیصلے پر وہ یہ سوچ کر مانے کہ سبھی سامنے کا بچہ ہے، اپنے گھر کا، اور نورالعین بھی پھر آپ لوگوں کے پاس رہے گی. اگر اس فیصلے میں صاف صاف جھوٹی نور کو کوئی نقصان پہنچا دکھتا تو وہ کبھی نہ مانتے. آپ پر، مجھ پر، نورالعین پر جان دیتے ہیں. وہ کبھی ایسا وقت ہوا نہ کہ انہیں اپنی کوئی چیز قربان کر کے آپ لوگوں کو دینا پڑی. وہ کر گزریں گے. خدشات نکال دیں دل سے. اچھا مت مانیں ان کی بات، آپ بھی حق پر ہیں. پر چاچی، یہ جو کمیونیکیشن گیپ آپ دونوں کے بیچ ہے اسے ختم کر دیں. کہہ دیں دل کی باتیں، شکوے، محبتیں، پر بنا لڑے اپنائیت سے. پلیز ایک ایک بار نورالعین کے لیے. وہ بہت رسان سے، منت سے کہہ رہا تھا. وہ بس ہنکارا بھر گئی. وہ کمرے میں ادھر سے ادھر ٹہل رہی تھی. کبھی شاذیب کی باتیں ذہن میں گونجتی، کبھی بلاول کی. کتنے دنوں سے اس نے اسے ریڈی رہنے کا فرمان جاری کیا تھا نکاح پر جانے کے لیے، جیسے ان کا رشتہ بیچ ڈگر پر نہ ہو، بلکہ وہ دونوں کوئی بہت نارمل میرٹ لائف گزار رہے ہوں. اسے فون رکھ کر احساس ہوا تھا شاید میں کچھ زیادہ ہی روب جھاڑ دیتا ہوں. پوچھ لوں شاید کسی چیز کی ضرورت ہو. اس نے دوبارہ آدھے گھنٹے بعد فون لگایا تھا پر اٹھایا نہیں گیا. اس نے بھویں سکیرتے آنی کا لینڈ لائن ڈائل کیا تھا. فون ملازمہ نے اٹھایا تھا. اس کے پوچھنے پر بتایا گیا کہ باجی کوٹ گئی ہیں وکیل صاحبہ کے ساتھ. یعنی تم چاہتی ہو کہ میں یہ انتہائی قدم لوں اور تمہیں دکھاؤں کہ میں کس حد تک جا سکتا ہوں؟ دماغ سے کھیل رہی ہو میری ہورین. مجھے لگا تھا کہ کچھ دن آنی کے یہاں ریل ہوگی تو شاید دماغ جگہ پر آ جائے گا. ٹھیک ہے جانم، if you want to play then let's play. وہ فون انگلیوں کے بیچ میں گھماتے سوچ رہا تھا. یاسمین کے نکاح کا دن تھا. اعظم نے ساری ارینجمنٹس بہت اچھے اور سادگی سے کی تھی. یاسمین کی پہلی شادی جس طرح سوگ اور بدلے کے طور پر ہوئی تھی، وہ چاہتا تھا کہ ان کو ان منحوس یادوں کو بھلانے میں مدد کرے. ثانی بیٹے، اتنے زیادہ میک اپ کر دیا تم لوگوں نے، عجیب لگ رہا ہے. وہ اس وقت گریسفل سی شیمپین کلر کی ساڑی میں ملبوس تھی جو فرید صاحب ثانی کے ساتھ جا کر لائے تھے، اور سارے راستے ثانیہ نے ان کو چھیڑ چھیڑ کر سرخ کر دیا تھا. اور اب وہ اور الوینا یہی حشر یاسمین کا کر رہی تھی، جبکہ نواز شاذیب کے ساتھ ڈیکوریشن کے انتظامات کر رہی تھی. اعظم نے یہ تقریب ایک فارم ہاؤس میں منعقد کی تھی. وہ اب فرجاد اور رامین سے کانٹیکٹ میں تھا کہ وہ کب پہنچتے ہیں. کبھی ثانیہ اور الوینا یاسمین کو لائی تھی. عرصے بعد اس نے اپنی بہن کو اس طرح سجا سورا دیکھا تھا. یاسمین سے ہوتی نظریں ثانیہ پر گئی تھی، جس کے چہرے پر حقیقی خوشی تحریر تھی. پر وہ اعظم تھا، ثانیہ کا اعظم. وہ اس کے چہرے پر چھپے اس ڈر کو بھی پڑھ سکتا تھا جو ایسی صورتحال میں جائز تھا. کھو دینے کا خوف، یہ خوف کہ کہیں وہ کارنر آؤٹ نہ ہو جائے. پھر بھی وہ مسکراہٹیں بکھیر رہی تھی. میری معصوم، حسین، بیک وقت سمجھدار اور بے وقوف جمعراتن. وہ اس وقت گلابی لانگ فراک میں، دوپٹہ ہاتھ میں سیٹ کیے، بالوں میں کرل ڈالے، اچھے سے میک اپ کے ساتھ ہیزل کلر کے لینس لگائے اس کے دل میں اتر رہی تھی. نہیں، دل میں تو وہ کب کی اتر چکی تھی. وہ تو اب اس کی روح میں سرایت کر چکی تھی. بس کر جا، گھر جا کر دیکھنا. پیچھے سے فرجاد کی آواز پر وہ چوکا، پھر سامنے دیکھا جہاں رامین سفید لباس میں ملبوس اس ثانیہ کو گفٹ پکڑا رہی تھی، اور فرجاد صاحب جانے کب سے اس کے برابر آ کے اس کے انپ ناک کا مطالعہ فرما رہے تھے. اعظم کھجل سا ہو گیا. چل بے، اب تیری اجازت لوں گا میں. وہ اب اس سے بلاول کا پوچھ رہا تھا.
وہ دونوں گاڑی میں خاموشی سے بیٹھے تھے۔ نشا کی گود میں ننھی نورالعین بھی سوئی پڑی تھی۔ بلاول گاہے بگاہے اپنی ننھی سی پری کو دیکھ رہا تھا۔ توجہ ڈرائیونگ سے زیادہ بیٹی پر تھی، جو کہ نشا نے محسوس کر لی تھی۔ آپ گاڑی مجھے چلانے دیں اور نورالعین کو پکڑ لیں، وہ رسانے سے آفر کر رہی تھی۔ بلاول چوکا، شاید کوئی اور وقت ہوتا تو وہ برا مانتا، پر ذہن میں شازیب کی آواز گونجی تھی جب وہ عالم سے گفتگو کر رہا تھا۔ نشا چچی عام خاتون نہیں ہے، سروائیور ہیں۔ وہ ایکسپشنل عورت، مضبوط عورت ضروری نہیں، پر عورت مرد کے پیچھے چھپ کر اس سے مدد مانگ کر اظہار محبت کرے، بھروسہ جتائے۔ کوئی ایسی بھی ہوتی ہیں جو مرد کو انسان سمجھ کر اس کا بوجھ بانٹ کر کندھے سے کندھا ملاتے، ساتھ دے کر محبت اور وفا جتاتی ہے۔ وہ دادی بیگم والا سارا معاملہ کیا کوئی اور عورت ایسے آرام سے ڈیل کر سکتی تھی؟ ناممکن۔ جانے کس بات پر وہ یہ بولا تھا، پر یہ لفظ کتنے سچے، کتنے کھڑے تھے، بلاول جانتا تھا۔ وہ خود سے بھی نشا کی صلاحیتوں کا متعارف تھا۔ کچھ ہی دنوں میں اسکول کی مینجمنٹ کو وہ کس قدر درست کر گئی تھی۔ واقعی ایسی عورت کو محدود کر دینا اپنے ہی ساتھ زیادتی تھی۔ وہ مدد کا ہاتھ بڑھا رہی تھی، وہ اسے محبت سمجھتے گاڑی روک چکا تھا۔ بس تھوڑی دیر پھر میں ٹیک اوور کر لوں گا، اس نے کہا تو وہ سر اسبات میں ہلا گئی۔ بلاول نے آج ڈرائیور اور سیکیورٹی ساتھ نہیں لی تھی، وہ اس کے ساتھ تنہا وقت گزارنا جو چاہ رہا تھا۔ ننھی نورالعین باپ کی گود میں آتے ہی بند آنکھوں کے ساتھ مسکرائی تھی۔ ماشاءاللہ، ان دونوں کے لبوں سے بے ساختہ نکلا تھا۔ وہ اب باپ بیٹی کو دیکھ کر خود کو عجیب سی احساس ندامت میں گھیرتا پا رہی تھی۔ وہ لوگ آدھے راستے پر تھے کہ جھٹکے سے گاڑی رکی تھی۔ بلاول چوکا تھا، پھر اس کو نورالعین پکڑا کر خود نیچے اترا تھا۔ کیا ہوا؟ گاڑی کے سسٹم میں کچھ مسئلہ ہے، وہ گہری سانس بھرتا بتا رہا تھا۔ بیچ سڑک حسین جوان سجی سنوری بیوی، شیر خوار بیٹی، بلاول نے دل ہی دل اپنے رومانٹک دل پر لعنت بھیجی تھی، جس کے بہلائے جانے پر وہ سیکیورٹی لیے بغیر نکلا تھا۔ تم گاڑی میں شیشے بند کر کے بیٹھو، میں ابھی آتا ہوں، وہ اسے کہتے اس پاس کچھ ڈھنگ کی جگہ ڈھونڈنے گیا تھا جہاں کم سے کم وہ رات گزار سکیں۔ اس وقت تو شام کے 6 بج رہے تھے، پر گاڑی گاؤں سے منگواتا تب بھی رات ہو جاتی۔ وہ قریب ہی ایک 2 مرلہ کے چھوٹے سے ہوٹل پر گیا تھا۔ گویا جگہ اس سے اپنی بیوی کے لیے مناسب نہ لگی تھی، پر فی الوقت مجبوری تھی۔ اس نے ایک کمرے کا روم لیا تھا۔ عجیب ڈھابا نما ہوٹل تھا، جہاں نیچے کے فلور پر کافی کھانا بدوش مرد حضرات تھکے ماندے پڑے تھے۔ بلاول کی ہمراہی میں آتی نشا کے قدم تھمے تھے۔ ظاہر ہے یہ جگہ کس کو پسند آ سکتی تھی۔ بلاول نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما تھا اور ہلکا سا دبا کر نگاہوں ہی میں تسلی دی تھی۔ انہیں یہاں مشکل سے ایک کمرے کا چھوٹا سا روم ملا تھا، جس پر چھوٹا سا ہی بیڈ تھا اور ایک پلاسٹک کی کرسی، چھت پر مریل سا پنکھا تھا۔ نورالعین نشا کے پاس لیٹی تھی، جو زیور اتار کر گاڑی میں ہی پرس میں چھپا چکی تھی، جبکہ بلاول فون کرنے میں لگا تھا۔ گاؤں سے یہاں کا راستہ خراب تھا، تو وہ ڈرائیور کو صبح ہی تڑکے سے نکلنے کی ہدایت کر رہا تھا۔ تم کچھ کھاؤ گی؟ اس نے اب نشا سے پوچھا تھا، جس نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ وہ کچھ دیر خاموشی سے بیٹھتے وہ اٹھاتا۔ واپسی میں اس کے ہاتھ میں اسی ہوٹل کے قریب ڈھابا سا لایا گیا کھانا تھا۔ کیا دن تھا بلاول چودھری جیسا شخص، جس کا بس نہ چلتا بیوی کو سونے کے ہی نوالے کھلاتا۔ ڈھابا سا خود چل کر کھانا لیا تھا کہ جھنجھلاہٹ اس کے منہ پر لکھی تھی۔ اس کی توقع کے برعکس نشا بنا کوئی پنچایت کیے کھانے لگی تھی، جبکہ بلاول کے حلق سے ڈھابے کی کڑھائی اور بھاری دال اترنا مشکل تھا۔ اس نے قدرے حیرت سے اپنے نفس سے بہتر کو دیکھا، جنہیں کچھ دیر تو پہلے کچھ نہیں کھانا تھا اور اب بہت کچھ کھا رہی تھی۔ اسے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ وہ جھپی تھی۔ آپ کو عادت نہیں ہے نا، پر میں جب سوشل ورک کرتی تھی تو ہم لوگ اکثر ایسے ڈھابوں سے کھانا منگواتے تھے۔
اور ان کی چکن کڑھائی کی تو کیا ہی کہنے، وہ مزے لیتے بولی تھی۔ وہ اسے دیکھتا مسکرایا تھا۔ پاگل لڑکی، دھیان سے کہیں بیمار نہ ہو جانا تاکہ ضروری سمجھی تھی۔ کھانے کے بعد سونے کا مسئلہ تھا کہ بیڈ بیچارہ سنگل پسلی تھا۔ تم نورالعین کے ساتھ بیڈ پر سو جاؤ، وہ کہتے کرسی کی طرف بڑھا تھا، پر وہ کچھ بولتی پر وہ رک چکا تھا۔ بحث مت کرو، نورالعین کو تمہارے ساتھ سونے کی عادت ہے اور میرا آرام تم دونوں کے آرام سے ہی ہوگا، سو پلیز، وہ کافی قطعیت سے بولا تھا۔ نشو جان، ضروری نہیں ہے کہ لہجہ حکمیہ ہو تو نیت بھی محض حکومت کی ہو، کیا پتہ یہ پیار جتانے کا طریقہ ہو۔ اسے کبھی آنی کی کہی بات یاد آئی تھی، وہ اس کی بات مانتی بیڈ پر آ چکی تھی۔